أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور ہماری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ آپ سب کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے، اور تمام پریشانیوں اور مصیبتوں سے محفوظ رکھے، آمین. لکھا ہے کہ حافظ احسان زمان ایک 8 سال کا بچہ ہے جس کے سر میں رسولی آئی ہے. خاص دعاؤں کی گزارش ہے. اللہ پاک بہت بہت شفاعت فرمائے، بہت بہت شفاعت فرمائے. مسلمت اللہ شیعہ تفیحہ، صرف یہ لفظ ہے قرآن کی ایک آیت کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے. اگر اس لفظ کو جو ہے وہ روزانہ 21-21 مرتبہ پڑھ کر ہاتھ پر دم کر کے سر میں اس جگہ پر ہاتھ رکھا کرے. مسلمت اللہ شیعہ تفیحہ، پہلے سپارے کی آیت ہے. یہ لکھا ہے شریف صاحب کو، یہ ارکان ہے، ان کے لیے دعا کریں اور پڑھنے کی بھی دعا بتائیں. سورۃ الفاتحہ اور لئیلاف قریش، یہ دونوں صورتیں ساتھ ساتھ مرتبہ پڑھ کر ان کی آنکھوں پر دم کریں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے، اللہ پاک آسان فرمائے. اور آصف صاحب کو معدے میں زخم ہے، اللہ پاک بہت بہت شفا عطا فرمائے، بہت بہت شفا عطا فرمائے، اللہ آسان فرمائے.